زبور 81 خدا کے حضور جو ہماری قوت ہے بلند آواز سے گاؤ یعقوب کے خدا کے حضور خوشی کا نعرہ مارو نغمہ چھیڑو اور دف لاؤ اور دل نواز ستار اور بربت نئے چاند اور پورے چاند کے وقت ہماری عید کے دن نرسنگا پھونکو کیونکہ یہ اسرائیل کے لیے آئین اور یعقوب کے خدا کا حکم ہے اس کو اس نے یوسف میں شہادت ٹھہرایا جب وہ ملک مصر کے خلاف نکلا میں نے اس کا کلام سنا جس کو میں جانتا نہ تھا میں نے اس کے کندھے پر سے بوجھ اتار دیا اس کے ہاتھ ٹوکری ڈھونے سے چھوٹ گئے تو نے مصیبت میں پکارا اور میں نے تجھے چھڑایا میں نے رات کے پردہ میں سے تجھے جواب دیا میں نے تجھے مربع کے چشمہ پر آزمایا اے میرے لوگو سنو میں تم کو آگاہ کرتا ہوں اے اسرائیل کاش کہ تو میری سنتا تیرے درمیان کوئی غیر معبود نہ ہو اور تو کسی غیر معبود کو سجدہ نہ کرنا خداوند تیرا خدا میں ہوں جو تجھے ملک مصر سے نکال لایا تو اپنا منہ خوب کھول اور میں اسے بھر دوں گا پر میرے لوگوں نے میری بات نہ سنی اور اسرائیل مجھ سے رضا مند نہ ہوا پس میں نے ان کو ان کے دل کی ہٹ پر چھوڑ دیا تاکہ وہ اپنے ہی مشوروں پر چلیں کاش کہ میرے لوگ میری سنتے اور اسرائیل میری راہوں پر چلتا میں جلد ان کے دشمنوں کو مغلوب کر دیتا اور ان کے مخالفوں پر اپنا ہاتھ چلاتا خداوند سے عداوت رکھنے والے اس کے تابع ہو جاتے اور ان کا زمانہ ہمیشہ تک بنا رہتا وہ ان کو اچھے سے اچھا گیہوں کھلاتا اور میں تجھے چٹان میں کے شہد سے سیر کرتا